اللہ الرحمن الرحیم. آج چھٹی شب ہے رجب کی اور عاشقان غریب نواز ہجوم ایک سیلاب کی طرح یہاں پر آئے ہوئے ہیں. کل انشاءاللہ زہر سے پہلے 1 بجے بعد Sadhguru Designer Wedding Collection, Handpicked Fabrics and Premium Brands, Sadhguru Store, Nagina Bagh, Ajmer. کل کی رسم ہوگی اور یہاں پر چھجرا پڑھا جائے گا اور اس کے بعد دعا ہوگی خیر کی امن کی. تو بہت سارے یہاں پر لوگ آئے ہیں, پوری دنیا سے لوگ آئے ہوئے ہیں, کوئی ساؤتھ افریقہ سے, کوئی کشمیر سے, کوئی کیرلا سے, کوئی بنگال, یعنی ہندوستان اور پوری دنیا سے کافی لوگ آئے ہوئے ہیں. پاکستان کا ڈیلیگیشن بھی آیا ہوا ہے, بنگلہ دیش سے بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں. تو غریب نواز کے عاشق جتنے بھی ہیں نا, وہ رکتے نہیں ہیں, چاہے پیسے کی پریشانی ہو, چاہے کوئی لڑائی جھگڑے کی پریشانی ہو, اس سے رکتے نہیں ہیں, کیونکہ اسی کو کہتے ہیں محبت. اور یہ کیوں ہے محبت؟ اس لیے کہ غریب نواز نے یہاں پر جو سوشل جسٹس کا کام کیا ہے, سماجک نیائے کا جو کام کیا ہے, غریبوں کی مدد, مسکینوں کی مدد, جو نیچے طبقے کے لوگ ہیں ان کی مدد, ان کو اٹھایا ہے, یہ سارا اسی کا نتیجہ ہے کہ لوگ یہاں آ رہے ہیں اور یہاں پر سب لوگ دعائیں کر رہے ہیں, مناجاتے پڑھ رہے ہیں, سلام پڑھ رہے ہیں. اور ہم بھی یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے اس ملک کے اندر, پوری دنیا کے اندر ہم رہے, بھائی چارہ رہے, محبت رہے, اور جتنی بھی یہ پریشانیاں ہمارے اوپر آئی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ان سے چھٹکارا دلائے اور مظلوموں کی مدد کرے, ظالموں کا بیڑا غرق ہو, جو بھی اس وقت مظلوم کے اوپر ظلم کر رہا ہے یا غلط باتیں کر رہا ہے, اس کی ہدایت دے اللہ تعالیٰ. غریب نواز کے فیض توفیل اور وسیلے سے ہر جگہ ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو اور ہر چیز پیار محبت سے ہی سلجھائی جائے, نہ کہ لڑائی جھگڑے سے, نہ کہ تشدد سے. تو یہی بہتر ہے کہ غریب نواز کا جو پیغام ہے کہ اپنا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے, تو یہ ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے, اپنا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. چشتیہ سلسلے کا شروع سے ہی روایت رہی ہے کہ سیاست میں نہیں پڑھے, پولیٹکس راجنیتی میں کبھی بھی نہیں پڑھے, ہمیشہ پیار محبت اور صلح کل. صلح کل کا جو پیغام ہے وہ غریب نواز کے دربار سے اس وقت بھی جاری ہے, پہلے بھی جاری تھا اور انشاءاللہ تا قیامت تک جاری رہے گا. میرا نام سید فرید مہاراج, گدی نشین, درگاہ خواجہ معین الدین چشتی. حضور غریب نواز کی 808ویں عرس کا آج غسل کی رسم ادا کی گئی. اس کے اندر میں ہزاروں لاکھوں زائرین لوگوں نے حضور غریب نواز کے آستانے عالیہ کے چاروں طرف غسل کے چیٹے لگائے, چیٹے لگا کے اپنی اپنی بوتلوں کے اندر میں غسل کا پانی بھر کے اپنے اپنے گھروں کو لے کے جائیں گے, جس سے ہر دکھ بیماری کی لیے شفا کے لیے استعمال کریں گے. یہاں پر حضور غریب نواز کے آستانے عالیہ کے اوپر میں دیش ودیش سے, دنیا سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور آ کر مزار شریف کے چاروں طرف دیواروں کے اوپر میں وہ کیوڑا, گلاب جل اور عطر چھاٹ رہے ہیں اور کل کی رسم کو ادا کر رہے ہیں. آج صبح حضور غریب نواز کے آستانے عالیہ کے اندر میں مزار شریف کے اندر میں شجرائے خانی پڑی گئی اور حضور غریب نواز کے آستانے عالیہ کے اندر میں دعا خیر کی گئی. دعا خیر کر کے تمام عالم اسلام کے لیے, تمام دنیا کے لیے, تمام ہندوستان کے لیے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے لیے دعا کی گئی کہ حضور غریب نواز اپنے ہندوستان کے اندر میں, یہ آپ کا ہندوستان ہے, اس کے اندر میں امن اور چین اور شانتی, بھائی چارہ, خوشحالی عطا فرمائیں. اس کے لیے سارے خدامین جمع تھے, خدامین نے دعا کری. دعا کرنے کے بعد میں سب آپس کے اندر میں ایک دوسرے کو دستار بندی کری, دستار بندی کر اور اپنے مہمانوں کے لیے دستار بندی لے کر روانہ ہوئے.